औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं पी डॉक्टर इम्तियाज़ हसन वड़ैच आपकी खिदमत में फिर हाजिर हूँ। कुछ अहम खबरें हैं, उसके ऊपर डिस्कस करते हैं। पहली खबर तो ये है जी कि 8 फरवरी 2024 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इंतखाबात को इंश्योर कर दिया कि वो होंगे, और सुप्रीम कोर्ट का पूरा कमिटमेंट लगता है इसके ऊपर। और इसी फैसले की रोशनी में फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी जो इलेक्शन शेड्यूल है वो जारी कर दिया है। अब जाहिर बात है कि इलेक्शन शेड्यूल जारी होने के बाद फिर जो इंतखाबी गहमा गहमी वो शुरू हो जाएगी, और मुख्तलिफ जो पोलिटिकल पार्टीज हैं कलेक्टिवली और जो कैंडिडेट्स हैं वो इंडिविजुअली अपने अपने हल्के में वो अपनी इलेक्शन कैंपेन शुरू कर देंगे, और बहुत सारी पार्टियों ने कर भी दी है। तो हमें उम्मीद है कि तमाम पार्टियां जो हैं और तमाम जो कैंडिडेट्स हैं उनको पूरा मौका दिया जाएगा कि वो अपना मंशूर या जो प्रोग्राम उनका है इलेक्शन में अगर वो जीत जाती है तो उसके ऊपर वो क्या करेंगे बाद में, तो उसके ऊपर आवाम से अपने वोटर से बात करने का मौका मिलेगा। लेकिन इसके साथ साथ आपने देखा कि जैसे कि लाहौर हाईकोर्ट के एक सिंगल बेंच ने जो एक पिटीशन थी, एक कोई न्यायी साहब हैं, एडवोकेट ही हैं, उनकी तरफ से दायर हुई थी कि जिसमें कहा गया था कि अदलिया के जो ओहदेदारान हैं यानी जजेस हैं, जिसमें सिविल जजेस भी हैं, सेशन जजेस भी हैं, डिस्ट्रिक्ट जजेस भी हैं, उन पर मुश्तमल आरओस और असिस्टेंट आरओस अपॉइंट किए जाएं ताकि इंतखाबात के अंदर ट्रांसपेरेंसी हो और फ्री एंड फेयर इंतखाबात का बंदोबस्त हो सके। क्योंकि उसने पिटीशनर ने यह डाउट जाहिर किया था कि जो मौजूदा आरओस जो कि इंतजामी की तरफ से लगाए जा रहे हैं, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, डिप्टी कमिश्नर्स हैं, वो चूंकि हुकूमत के ही पोस्टेड हैं, हुकूमत ने पोस्ट किए हुए हैं, और केयर टेकर जो सेटअप है इस वक्त हुकूमत का, उसके ऊपर उनकी रिजर्वेशंस है। और ये भी बात है दुरुस्त है उनकी कि जो ऑफिसर जितने भी हैं वो ऑलमोस्ट मेरा ख्याल है जो कह लें कि पिछली जो हुकूमत थी उस दौरान जिनकी पोस्टिंग हुई थी मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर और सब डिवीजन के अंदर, आम तौर पर अमूमी तौर पर वही अफसर पोस्टेड हैं। अगर वो कोई अगर एक डिस्ट्रिक्ट से ट्रांसफर हो गया तो किसी और डिस्ट्रिक्ट में जाकर डिप्टी कमिश्नर लगा हुआ है। तो इसलिए एक इख्तमाल ज़ाहिर किया जा रहा था कि भाई ये कहीं ऐसा ना हो कि वो उनकी इंक्लिनेशन हो किसी खास सियासी जमात की तरफ और उसको वो अनड्यूली सपोर्ट कर दें, और इलेक्शन जो है वो फिर करवाने का पर्पस खत्म हो जाएगा ना। अगर इलेक्शन में अवाम का जो मैंडेट है, हकीकी मैंडेट है, उसकी अगर रिफ्लेक्शन ना हो तो ये पूरी एक्सरसाइज, ये इतना जो अरबों रुपया खर्च होना है उसके ऊपर और इतनी एक्टिविटी बड़ी होनी है, तो वो फिर ज़ाया जाने का इम्कान है। खैर एनीवे, उसके ऊपर फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन की पिटीशन के ऊपर उन्होंने कार्रवाई करते हुए बड़ी सूरत के साथ और बड़ा अच्छा किया उन्होंने, चूंकि ज़ाहिर ये मामला ऐसा है जिसमें टाइम ज़ाया करने की जरूरत नहीं थी, तो उन्होंने ये डिसीजन दिया कि उन्होंने सस्पेंड कर दिया लाहौर हाईकोर्ट का डिसीजन, वो जो इंटरिम डिसीजन था सिंगल बेंच का, और जो जिसके जरिए इलेक्शन कमीशन का वो जो नोटिफिकेशन जिसके तहत उन्होंने जिले इंतजामिया में से आरओज अपॉइंट किए थे वो सस्पेंड कर दिया था। उसको उस हाई कोर्ट के जो सिंगल बेंच के फैसले को सस्पेंड कर दिया। इसका मतलब फिर ये हुआ कि जो इलेक्शन कमीशन ने आरओज अपॉइंट किए हैं उन्हीं की बेस पे ये पंजाब में कम से कम, जो पंजाब का मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि वहीं पे लाहौर हाई कोर्ट ने किया था फैसला, तो पंजाब की में भी और बाकी ज़ाहिर अकॉर्डिंगली क्योंकि ज़ाहिर बात है जब हाई कोर्ट का एक फैसला आ जाता है ता वक्त किसी और हाई कोर्ट की तरफ से उसके अपोजिट फैसला ना आ जाए तो वो पूरे पाकिस्तान पे ही अप्लाई हो जाता है। अब इन हालात में ये सिचुएशन बन गई कि अब मैं ही समझता हूं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है हमारे, चूंकि वो लीडर नहीं है, मैं चूंकि वकील हूं तो हमारे तो वो सबसे बड़ा जो मुकाम है वकला और अदलिया के ऊपर वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही होते हैं। तो हमें उन पर पूरा ट्रस्ट है और खास और मुझे पूरा ट्रस्ट है उनके ऊपर।
تو لیکن بات کا یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک پہلو جو ہے، چونکہ ظاہر انسان ہی ہوتا ہے نا ہر کوئی، تو اس پہلو کی طرف اس کی توجہ نہ جائے. تو اس لیے میں یہ گزارش کروں گا بڑے ادب کے ساتھ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فیاض عیسیٰ صاحب سے کہ ذرا اس پہلو کو ذرا دیکھ لیں کہ وہاں پہ جو پوسٹنگ ٹرانسفرز ہوئی ہوئی ہیں وہ دیکھا جائے کب سے ہوئی ہیں، کب سے اس صوبے کے اندر وہ افسر موجود ہیں. کیونکہ عام طور پر یہ وفاقی سروس کے لوگ ہوتے ہیں جو سی ایس ایس کر کے آتے ہیں نا، تو کوئی حرج نہیں کہ اگر ان کو ٹرانسفر کر کے ایسے لوگ جو دفتروں میں بیٹھے ہیں اس وقت اسی کیڈر میں، ان کو اگر اضلاع کے اندر لگا دیا جائے اور تاکہ الیکشن جو ہے اس کو ایک فری اینڈ فیئر جو ہے اس کی ایک شکل نظر آئے. تو مجھے امید ہے کہ اس کے اوپر غور کیا جائے گا. اس کے علاوہ جو باقی ادارے ہیں ہمارے، خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ جنرل عاصم صاحب جو ہیں جو ہمارے آرمی چیف ہیں، وہ بھی اس کے اوپر مشورہ دے سکتے ہیں. آلدو ان کا یہ ڈائریکٹ جورسڈکشن تو نہیں ہے، لیکن چونکہ ملک کی سلامتی کا معاملہ ہے، الیکشن جب ہونے اس کا جو سزا یا جزا یہ اگلے 5 سال پوری قوم نے بھگتنا ہے اس کو. اگر صحیح لوگ آ جائیں گے عوام کے الیکٹڈ صحیح معنوں میں عوام کے مینڈیٹ کے ساتھ، تو ظاہر بات ہے کہ عوام کا اعتماد ہوگا ان کے اوپر، وہ بھی ایسے سٹیپس اٹھائیں گے جس سے ملک کی اکانومی، ملک کی سلامتی، یہ بہت سنگین جس کو خطرات ہیں اس کے اوپر وہ کام کر سکیں گے. تو اگر دھاندلی کی اپنے طور پہ لوگوں نے، آپ کو پتا کہ اس میں ضروری نہیں کہ کوئی ادارے شامل ہوتے ہیں، اپنے طور پہ بھی جو انفلوئنشل ہوتے ہیں، عام طور پہ یہ جو الیکشن لڑے ہوتے ہیں تو اپنے اپنے علاقے میں جو بیوروکریسی ہوتی ہے، چونکہ ان کے ساتھ ان کا ایک تعلق بنا ہوتا ہے تھوڑا بہت، کیونکہ روزمرہ کے معاملات میں واسطہ رہتا ہے، تو ہو سکتا ہے اپنے طور پہ ایک مینج کر لیں اس کے اوپر، اور کہیں نہ کہیں میل پریکٹس ہو جائے اور جو ہے عوام کا مینڈیٹ ہے اس کے اوپر صحیح معنوں میں آپ کہہ لیں کہ اس کے رزلٹ وہاں پہ نہ آئے. تو اس لیے یہ ابھی ٹائم میں یہ کیا جا سکتا ہے. ابھی مطلب آپ کہہ لیں کہ جو آفیسرز ہیں ابھی سٹارٹ ہی ہے چونکہ، تو اگر ان کی کوئی مناسب اس کو چیک کر کے تو پھر وہ جو افسر دفتر میں بیٹھے ہوئے جو ڈپٹی سیکرٹری بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، کہیں کوئی سیکشن افسر بن کے بیٹھا ہوا ہے، کہیں کوئی ایڈیشنل سیکرٹری بن کے بیٹھا ہوا ہے، اس کو ضلعوں میں لگا دیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا. اسی طرح پولیس کا ہے کہ جو پولیس کے افسران ہیں وہ بھی دیکھے جائیں، وہ بھی دوسرے صوبوں سے لائے جا سکتے ہیں یا دوسرے ڈویژن سے، ضلعوں سے لگائے جا سکتے ہیں. مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب 2018 کے الیکشن ہوئے تھے تو پولیس میں تو انسپیکٹر تک تو انہوں نے ٹرانسفر کر دی تھی ایک ڈویژن سے دوسرے ڈویژن. یہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ لاہور کے سارے انسپیکٹر ٹرانسفر ہو گئے تھے جو وہاں پہ پہلے لگے ہوئے تھے، پوسٹ تھے، جو کسی کو گجرانہ بھیج دیا، کسی کو کہیں بھیج دیا. یہاں تک کہ جو سب انسپیکٹر ہیں، چونکہ سب انسپیکٹر اسی رینج کے اندر رہ سکتے ہیں ڈویژن کے اندر، تو ان کو وہاں پہ ضلع ان کا ری شفلنگ اس میں کرتے ہیں. تو یہ پہلو جو ہے وہ دیکھ لینا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جو اطلاع ہے وہ یہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ میں ایک اور پٹیشن دائر ہو گئی ہے جس کو غالباً ڈویژن بینچ جو 2 ججز ہیں ان کے اوپر مشتمل جو ہائی کورٹ کے بینچ ہے اس کے سامنے وہ فکس بھی کر دیا گیا ہے، جو اسی کمنگ ویک جو کل سے شروع ہے اس میں وہ ہیئرنگ شروع کریں گے. اس میں بھی یہی پوائنٹ اٹھایا گیا کہ جو آروز ہیں وہ جوڈیشری سے ہونے چاہیے. تو اب ظاہر بات ہے کہ اب دیکھیں کیا بنتا ہے اس کا کیا بنتا ہے، اس کے اوپر ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، خاص طور پہ جب کہ سپریم کورٹ نے اس کے اوپر کہہ لیں کہ نوٹس سپریم کورٹ نے ایک پٹیشن کے اوپر ایک فیصلہ دیا ہے اور ساتھ آگے فردر اس کو ڈیٹیل میں انہوں نے ہیئرنگ کرنی ہے. تو لیٹس سی کہ یہ اب پشاور ہائی کورٹ میں اس پٹیشن کے اوپر کیا عمل ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے. اور مطلب ڈیلی اگر دیکھا جائے تو جو ہائی کورٹ ہے وہ جب سپریم کورٹ کا ایک واضح فیصلہ آ جائے تو اس میں پھر وہ انٹرفیئر نہیں کرتے. تو لیکن وہ چونکہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا، یہ پشاور ہائی کورٹ ہے. لیٹس سی جو ہمارے ججز ہیں بڑے کمپیٹنٹ ہیں پورے پاکستان کے اندر، جیسے بھی ہائی کورٹس ہیں یا سپریم کورٹ ہے، تو دیکھیے وہ آئین اور قانون کی روشنی میں اور جو کیس لا ہے ہمارا جس کو ہم پریسیڈنٹ کہتے ہیں اس کی بیس پہ وہ کیا اس کے اوپر سٹیپس لیتے ہیں. تو وہ یہ واضح ہو جائے گا اس اگلے 2-3 دن کے اندر کہ کہاں جا رہا ہے سلسلہ. بڑی امپورٹنٹ ایک ایکٹیویٹی آنے والی ہے جس کا ہمارا آپ کہہ لیں اگلے 5 سال نہیں بلکہ اگلے آنے والی جو زندگی ہے پاکستان کی یا پاکستانیوں کی، اس پہ آپ کہہ لیں کہ اس کے اثرات مرتب ہوں گے. کیونکہ ظاہر بات اگلی جو حکومت آئے گی 5 سال جب رہے گی تو ظاہر بات وہ سٹیپس جو لیں گے اس کے پھر آئندہ زمانے پہ بھی اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں.
اس لیے ساتھ ساتھ یہ بھی میں توجہ دلاؤں گا کہ جو ہمارے آرمی چیف ہیں یعنی ہماری فوج ہے وہ اور پلس جو ہماری عدلیہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں یہ بھی یقیناً ایک نظر رکھیں گے، اوور سائٹ کریں گے کہ الیکشن ایکٹیویٹیز صحیح ہو رہی کہ نہیں ہو رہی، نیوٹرلی ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی، اور پھر اس کے بعد جب الیکشن کا دن ہوگا اس دن خاص طور پہ یہ دیکھا جائے گا کہ وہاں پہ جو پہلے جیسے ہوتا رہا ہے کہ اس میں انشور کیا جائے کہ لا اینڈ آرڈر سچویشن ٹھیک رہے، تاکہ جو ووٹرز ہیں وہ بغیر کسی ڈر کے بغیر کسی خوف کے اپنے گھروں سے نکل کے اپنا قومی فریضہ ادا کریں اور ووٹ کاسٹ کریں۔ پیٹرول کی قیمت میں اچھی کمی ہوئی ہے، یعنی 14 روپے پر لیٹر کے حساب سے تقریباً کمی ہوئی ہے پیٹرول کے اندر، اور ڈیزل کے اندر بھی اسی طرح کی 13 روپے کے قریب ہوئی ہے۔ تو یہ اچھی ہے، اس کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ ضرور کہوں گا کہ پہلے بھی ایک دو بار کمی ہوئی ہے، یہ مسلسل کمی چلی آ رہی، اور اس کے اوپر جو آپ نے دیکھا ہوگا جب پیٹرول قیمت بڑھتی ہے تو باقی اشیاء کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں۔ وہ ٹریڈرز، دکاندار، مختلف جو دودھ بیچنے والے، گوشت بیچنے والے، سبزیاں بیچنے والے، وہ اسی کو بہانہ بنا کے جی کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، ڈیزل قیمتیں بڑھ گئی ہیں تو اس لیے ہم نے یہ بڑھا دی ہے قیمتیں۔ اب وہ تو بڑھ گئی، اسی طرح جو کرائے ہیں بسوں کے وہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو یہ جتنے بھی اس کے کنسیکوینشل افیکٹ ہوتا ہے اس کا پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے سے یا ڈیزل کی قیمتیں بڑھنے سے، وہ جن چیزوں پہ ہوا ہے، اب چونکہ مسلسل جو ہے قیمتوں میں کمی آ رہی ہے، اس حساب سے میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری صوبائی حکومتیں ہیں خاص طور پہ، چونکہ ان کا زیادہ اس کے اندر پرویو ہے، ان کے پرویو میں آتا ہے جو امن عامہ ہے، لا اینڈ آرڈر ہے، قیمتوں کو کنٹرول کرنا، یہ صوبائی پرویو میں ہی آتا ہے۔ تو ان کی جو انتظامیہ ہیں جس کے اندر اسسٹنٹ کمشنر حضرات ہیں، پولیس کے افسران ہیں، پولیس کے ایس ایچ اوز ہیں، تو یہ چونکہ سارے صوبائی افسران یعنی صوبائی سیٹ اپ کے اندر آتے ہیں، تو صوبائی حکومتوں کو اور وفاق کے اندر چونکہ اسلام آباد آتا ہے اور ہماری جو منسٹری آف انٹیریئر ہے اس کے جو اہلکار ہیں، عہدیداران ہیں، اسسٹنٹ کمشنرز ہیں، یہاں بھی ڈپٹی کمشنر ہیں، ان کے وہ دائرہ اختیار میں آتا ہے۔ پرائس کمیٹیاں ہیں جو بنائی جاتی ہیں، پرائس مقرر کرتی ہیں۔ تو اس کو انشور کیا جائے کہ یہ جو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں کمی ہوئی ہے وہ کنسیکوینشل افیکٹ اس کا باقی چیزوں کے اوپر ہونا چاہیے۔ اکارڈنگلی آٹا بھی سستا ہونا چاہیے، چاول بھی سستے ہونے چاہیے، چینی بھی سستی ہونی چاہیے، دالیں، سبزیاں، گوشت، دودھ، بیکری آئٹم، جو بھی آئٹمز ہیں اس کے اندر، اور باقی جو اشیاء ہیں وہ تمام جو ہے اس کا ریویو کیا جائے قیمتوں کا، اور اس کو نیچے تک اس کا افیکٹ ہونا چاہیے، تاکہ وہ جو مہنگائی ہے، جو مہنگائی کا جین باہر نکل چکا ہے ہماری ایک بوتل سے، اور جو واپس ہم اس میں بوتل میں نہیں ڈال پا رہے، اس میں کچھ فرق تو پڑے گا نا، کچھ نہ کچھ تو اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے نا۔ تو یہ انتظامیہ کا کام ہے، یا جو صوبائی حکومتیں ہیں یا لوکل گورنمنٹ سیٹ اپ جو بنے ہوئے ہیں، یہ ان کا کام ہے۔ تو اس میں ضرورت اس امر کی ہے کہ جو صوبائی سطح پہ ہمارے چیف منسٹرز ہیں وہ، اور وفاق میں ہمارے جو وزیر داخلہ ہیں، پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں، وہ اس کو انشور کریں اور نیچے ہدایات جاری کریں کہ وہ اگلے 2-3 دن کے اندر وہ جو قیمتیں ہیں اس کو بھی نیچے لائیں، باقی قیمتوں کو جو پیٹرول ڈیزل کی وجہ سے بڑھ گئی تھی، اب چونکہ کم ہوئی ہے تو اس کا افیکٹ نیچے ہونا چاہیے۔ اس طرح جو بسوں کے کرائے ہیں، ویگنوں کے کرائے ہیں، ٹیکسیوں کے کرائے ہیں، رکشے کے کرائے ہیں، یہ جو بھی چیزیں ہیں جو ٹرانسپورٹ سے ریلیٹڈ ہے وہ اس کو بھی کم ہونا چاہیے۔ تو اس کے اوپر بھی مجھے امید ہے کہ کارروائی کی جائے گی، بڑی ضروری ہے یہ کارروائی کرنا۔ ایک اچھی خبر ہے کہ پنجاب کے اندر لاہور کے گرد و نواح میں، بلکہ کہہ لیں آپ کہتے ہیں شادرہ اور یہ اس کے گرد و نواح علاقے میں مصنوعی طریقے سے پنجاب گورنمنٹ نے ایفرٹ کر کے یو اے گورنمنٹ کے ساتھ آپ کہہ لیں کہ بات چیت کر کے انہوں نے وہاں پہ مصنوعی بارش کل برسوائی ہے، اور کہتے ہیں اس کا بڑا امپیکٹ ہوا ہے کہ جو لاہور کا جو انڈیکس تھا پولوشن کا وہ 6 درجے پہ آ گیا، جو پہلے اور دوسرے پہ رہتا تھا تو وہ اب 6 پہ شاید آ گیا۔ اس کا مطلب یہ ہو کہ بارش کا پازیٹیو امپیکٹ ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں جو محسن نقوی صاحب ہیں چیف منسٹر پنجاب، ان کو میں ضرور اپریشیٹ کروں گا، اگرچہ کچھ سیاسی جماعتوں کو ان کے اوپر شکوے ہیں، شکایتیں ہیں، لیکن عوامی سطح پہ اگر دیکھا جائے تو وہ بہت سارے ایسے کام کر رہے ہیں جس سے کہ عام عوام جو ہے ان کو فائدہ پہنچ رہا ہے، جس میں ایک یہ بھی دیکھ لیں کہ ایک
एक स्टेप लिया है आउट ऑफ बॉक्स, जिसके ऊपर कभी पाकिस्तान में कभी नहीं सोचा गया कि मसूरी बारिश भी करवाई जा सकती है। तो वो उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है जिसको मेरा ख्याल मेंटेन किया जाए, और बाकी इलाकों में भी, कराची में भी, पिंडी में भी और दूसरे सूबों के अंदर भी कोशिश की जाएगी इस तरह का स्टेप्स लिए जाए, जिससे कि जो पोल्यूशन है वो कंट्रोल हो सके और आवाम जो है उनकी जो सेहतें हैं, आवाम की सेहत खराब हो रही है, जो हमारे दरख्त हैं, हमारे जो जानवर हैं, वो सारे इफेक्ट हो रहे हैं पोल्यूशन से, तो उसको जो है वो कम से कम किया जाए। तो मैं एक अप्रिशिएट करता हूँ वज़ीर आला पंजाब को खसूसी तौर पे, और फिर ये भी देखता हूँ कि वो आए दिन पता चलता रहता है कि जी कभी किसी हॉस्पिटल में जा रहे हैं, कभी वहां जाके देख रहे हैं, मरीजों से पूछ रहे हैं, अगर किसी ने दवाइयां बाजार से खरीदी हैं तो अस्पताल इंतजामिया की सरजमिश भी करते हैं और उनको पैसे वापस दिलवाने की इंस्ट्रक्शन देते हैं, और उम्मीद है वो पैसे लोगों को मिल जाते होंगे, जाहिर जब चीफ मिनिस्टर इंस्ट्रक्शन देगा। इसी तरह पुलिस स्टेशन का जाके विजिट करते हैं, वो वहां पे हवालातों में देखते हैं कोई बंदा नजायज तो बंद नहीं है। ये अच्छे स्टेप्स हैं, मैं समझता हूँ। फिर इसके साथ साथ जो है जो ड्राइविंग लाइसेंस बनाने का सिलसिला है उसको बड़ा आसान करने की कोशिश की जा रही है, ऑनलाइन सर्विस को बढ़ाया जा रहा है ताकि लोग आसानी के साथ मतलब उसमें अपना वो जाके टेस्ट दें और जो भी कुछ करें, जो कोडल फॉर्मेलिटीज को पूरा करके वो एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस लें, ताकि ना उनके ऊपर कोई प्रॉब्लम हो, कल कलाम को जैसे होता है ना कि चालान होते रहते हैं उनके और परेशानी होती है उनको। इसी तरह जो जब वो ड्राइविंग टेस्ट देंगे तो कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत ट्रेनिंग मिलेगी, सीखेंगे भी, ताकि उनको ड्राइविंग थोड़ी आ भी जाए सही तरीके से, जो टेस्ट में पास कर जाए, तो उससे ये होगा कि उनकी जो ड्राइविंग स्किल्स हैं वो बेहतर हो जाएंगी। तो ये अच्छे स्टेप्स है जिसको मैं अप्रिशिएट जरूर करना चाह रहा हूँ। और इसमें मैं कहता हूँ कि बाकी जो सूबों के चीफ मिनिस्टर्स हैं, अभी इनके पास ज़ाहिर बात बहुत थोड़ा टाइम है, 8 फरवरी तक तो ये रहेंगे ना, उसके बाद चंद दिन मजीद इनका टाइम होगा, उसके बाद जब असम्बली के हलफ होंगे उसके बाद हुकूमतें बनेगी तो ये चले जाएंगे, लेकिन इनका फिर नाम याद रहेगा और फ्यूचर भी फिर इनका अच्छा हो सकता है, क्योंकि जाहिर बात है कि ये दिस इज नॉट दी ओनली अपॉर्चुनिटी ना, लोग जब याद रखते हैं तो फिर आइंदा भी उसका डिविडेंड कभी ना कभी मिलता है। फलस्तीन के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं कि फलस्तीन में उसी तरह सिलसिला चल रहा है, उसी तरह अब हुकूमतें चल रही हैं, हुकूमतें कोशिशें कर रही हैं जी सीज फायर हो जाए और मुश्किल सीज फायर हो जाए, लेकिन अभी तक जो है उसका कोई रिजल्ट नहीं निकला। और जैसा कि आप पिछले प्रोग्राम में मैंने बताया था कि एक रेजोल्यूशन जो सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर पेश की गई थी जंग बंदी के लिए, जिसको तकरीबन सिक्योरिटी काउंसिल के सारे मेंबर्स उसको सपोर्ट कर रहे थे, उसको वीटो कर दिया यूएसए ने। इसके बाद फिर जो यूएन की जो जनरल असेंबली है उसके अंदर ये रेजोल्यूशन पास हो गई है, जिसमें ये जोर दिया गया कि जो जंग बंदी की जाए फौरी तौर पे, और वहां पे जो इंसानियत का अलमिया बना हुआ है, इस वक्त बच्चे मर रहे हैं, बच्चे जख्मी हैं, वालिदैन, मकान गिरे हुए हैं, हेल्थ फैसिलिटीज कोई नहीं है, खाने पीने की अशिया नहीं है, अशिया जरूरिया नहीं है, तो ये बहुत बड़ा एक ह्यूमन क्राइसिस है वहां पे, बल्कि मैं कहूंगा कि एक अलमिया, इंसानी अलमिया जो कि वहां पे इस वक्त शुरू हो चुका है। अब तमाम जो कुव्वतें हैं जिसमें इस्लामी ममालिक खसूसी तौर पे और बड़ी ताकतें और दूसरे ममालिक कि वो इसकी तरफ तवज्जो दें और इस मसले को वंस फॉर ऑल हल करवा दें, ताकि हर 2-4 साल 5 साल बाद इसी तरह की सिचुएशन दोबारा पैदा ना हो। इसी तरह जो बाकी बर्निंग इश्यूज चल रहे हैं दुनिया के अंदर, जिसमें कश्मीर का मसला है, इसको सॉल्व करवा दिया जाए जो भी है, क्योंकि आजकल जमहूरी दौर है, सारे ये मुल्क क्लेम करते हैं, जो हमारी सिविलाइज्ड नेशन है जितनी भी दुनिया में, खासतौर पर यूरोपियन कंट्रीज, वो कहते हैं जी जमहूरियत, डेमोक्रेसी। तो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल यही होता है कि वहां के अवाम जो चाहते हैं उनको उसके मुताबिक रहने की इजाजत दी जाए। तो कश्मीर में एक यूएन की करारदाद बड़ी पुरानी कई सालों के पहले पास की हुई है जनरल असेंबली में कि प्लेबिसाइड करवाया जाए वहां पे, यानी अवाम की राय वहां मालूम की जाए यूएन की निगरानी में, जो वो फैसला करें वो उसके मुताबिक अमल कर दिया जाए। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। इंडिया पहले ही बहुत बड़ा मुल्क है, वो बाकी सूबे उनको संभाल ले, बाकी मसाइल को देख ले, तो वो बहुत बहुत बड़ी बात है। ये कश्मीर एक छोटा सा खिता है, वहां के जो लोग हैं उनका गुनाह यही है कि वो सिर्फ कलमा पढ़ते हैं, इस्लाम का नाम लेते हैं, मुसलमान कहलाते हैं, मुसलमान हैं, तो इंसान तो है ना, तो इंसान समझे उनको। और जो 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 कुव्वतें, जो बड़े ममालिक
جو استطاعت رکھتے ہیں، طاقت رکھتے ہیں، وہ ان میں میجورٹی جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام پہ بلیو کرتے ہیں. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ ہمارے پیغمبر، مسلمانوں کے پیغمبر ہیں. ان کے اوپر ایمان لائے بغیر ہم مسلمان ہو ہی نہیں سکتے. تمام انبیاء کے اوپر، پیغمبروں کے اوپر اسلام، ہمارا ایمان لانا، اور پھر نبی آخر الزمان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانا، یہ ضروری ہے ہمارے لیے مسلمان ہونے کے لیے. تو حضرت عیسیٰ جو تھے وہ امن کے دائی تھے، تمام پیغمبر ہی امن کے دائی تھے. تو وہاں پہ امن جو ہے فلسطین میں خاص طور پہ، اور یہ جو کشمیر ہے اس کے اندر، اس کے انشور کریں. اسی طرح جو برما کے اندر جو مسلمان جو ہے کئی سالوں سے ظلم کا شکار ہے، اس کی طرف توجہ دی جائے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. بہت شکریہ. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم.